گرمیوں کے دن تھے، حضرت سیدنا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرہ مبارک میں آپ بیٹھے زبور کی تلاوت کر رہے تھے، اور آپ کا لحن داؤدی مشہور تھا، اور آپ جب ذکر کرتے تو خود بھی محو ہوتے اور اللہ کی مخلوق بھی، جو چرندے پرندے درندے وہ بھی اکٹھے ہو جایا کرتے تھے۔ تو آپ اپنے حجرہ مبارک کے اندر زبور شریف کی تلاوت فرما رہے ہیں، اچانک آپ نے دیکھا کہ آپ کی اس سوز و گداز کی تلاوت کو سننے کے لیے سامنے نرم مٹی کے اندر سے ایک سرخ قسم کا کیڑا جو ہے وہ نکل رہا ہے چھوٹے سے سوراخ میں سے، حتیٰ کہ وہ کیڑا سوراخ سے باہر آ گیا۔ آپ تلاوت بھی فرما رہے ہیں اور اس کیڑے کو زمین سے نکلتا بھی دیکھ رہے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے دل ہی دل میں یہ کہا کہ اس کیڑے کو اللہ رب العالمین نے کس مقصد کے لیے پیدا ہو کیا، کس بات کے لیے پیدا کیا، بظاہر اس کا کوئی مقصد نظر نہیں آتا۔ اللہ رب العالمین نے اس کیڑے کو حکم دیا اور قوت گویائی عطا کر دی، زبان عطا کر دی۔ وہ کیڑا بول اٹھا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، میرا دن ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دن جب ہوتا ہے میرے دل میں یہ بات ڈال دی ہے کہ جب بھی دن ہوگا سورج کی روشنی نکلے گی، صبح ہوگی، اجالے ہوں گے، دن کے اجالے جب بھی ہوں گے تو تم نے ہر روز 1000 بار یہ تسبیح پڑھنی ہے، اور میں وہ 1000 بار سارا دن یہ تسبیح پڑھتا رہتا ہوں، جب اجالوں کا سفر دیکھتا ہوں شروع ہو گیا۔ وہ تسبیح کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ میرے سچے رب نے میرے دل کے اندر یہ بات ڈال دی ہے کہ جب صبحوں کے اجالے ہوں، جب دن کے اجالے ہوں تو نے 1000 بار میری یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ اور اے اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام، میری ہر شب اس طرح گزرتی ہے کہ رات کو میرے اندر میرے رب نے میرے دل میں یہ بات ڈال دی ہے کہ ہر رات کو 1000 بار میں یوں درود شریف پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم، ساری رات میری زبان کے اوپر یہ درود، یہ وظیفہ جاری رہتا ہے۔ جب سے میں نے پیدا ہوا، جب سے میں نے ہوش سنبھالا، میرے دل میں رب نے مجھے یہی تسبیح، یہی بات سکھائی۔ دن کے وقت تسبیح کرتا ہوں، رات کے وقت اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی آل اور اصحاب پر درود 1000 بار پڑھتا ہوں۔ اب داؤد علیہ السلام سے وہ کہنے لگا، حضور آپ فرمائیں کیا مجھ سے فرمانا چاہتے ہیں کہ میں بھی آپ سے استفادہ کروں۔ میں آج اس لیے زمین سے نکلا تھا کہ آپ کی جو زبور شریف کی تلاوت، وہ سب ہی جانوروں، پرندوں، ہر مخلوق کو بڑی پسند ہے، تو جب آج آپ ظہر کے وقت حجرے کے اندر کرنے لگے تو میں نے زمین کے اندر سے جب آپ کا سوز و گداز سنا تو میں اپنے بل سے نکل کر سننے کے لیے، آپ مجھے حکم فرمائے۔ اس پر حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام فوراً سجدے میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اللہ میں نے تجھ پر بھروسہ کیا، جو مجھے خیال آیا کہ حقیقت میں تو نے ہر شے کو کسی نہ کسی مقصد کے لیے پیدا کیا، تیری ہر مخلوق کی پیدائش کے اندر کوئی نہ کوئی راز اور حکمت ہے جسے ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ میرے سچے رب نے قرآن میں فرمایا، ربنا ما خلقتا ھذا باطل، اے ہمارے رب تو نے کوئی بھی شے باطل، ابس، بیکار پیدا نہیں کی، نہیں ہے چیز کوئی نکمی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ کسی کو برا نہ کہیں، کسی کو یہ نہ کہیں یہ زمین کے اوپر بوجھ ہے، کسی کو یہ نہ کہیں اسے ویسے ہی پیدا کر دیا، خبردار، ہو سکتا ہے اللہ نے اس سے کون سا کام لینا، ہو سکتا ہے وہ اللہ کے نزدیک کتنا محبوب ہو، ہو سکتا ہے اللہ کی ذات نے اس سے کوئی ایسا عظیم کام لینا جسے نہ تو سوچ سکتا ہے نہ میری عقل سوچ سکتی ہے۔ لہٰذا اللہ کی ہر مخلوق کو رب نے جو پیدا کیا، جو روح دنیا میں آئی ہے،
اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر ایک کا احترام کرنے اور ہر ایک کی ڈیو ریسپیکٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں عزت کرانے اور کرنے والوں میں شامل فرمائے، اور ہمیں اپنی مخلوق کی محبت نصیب فرمائے۔